السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بين الأمر الله أزياء أركان مليشار هو الله يراغي أزياء تاريخ اللي حد تاريخ أكماش دوازار كوري سير أزياء دين اللي رويبار همور يار مليشار جانكي كوالا لامفرو رازدان كيلسي سياسي داسي كيلسي سير معاملة توي ايدا همور ماز لكت دي أزياء گزرگي دي راتيا زيوا أزياء گزرگي دي راتيا اندينا مليشار امیگریشن وطرح تو گو بود دا اپریشن سولا گئے زیبانی کی اندينا کولا لامفورور کل سیسیر آتارا هم مازے رازدان هم مازے اندينا تنان حاسا سی زگا هم مازے زی زگا هم مازے نیکی بیشا بیشا مانشو کل باد دیشتا کل حیٹ تحاڑی گوری دولیا بریلا گورو دے یا نالا بولی ہو رہے اور ایتارا مانی توائی توائی رو گجین ہوئی اپریشن زیبا آسید آسی بے توائی توائی مانی یا تک زون و دو جون یا تین زون و سا جون اندلا بوئی بیو رو گم مارے لارا سارا گورے پیلنگ مارے پیلنگ مارو ہلی ہوئی آر تا ٹیٹا گر مارو یا کل جنی کے آسی نیریا اندلا آر بوڈ لیا نانی تے اندلا ہی نوا اور ایتارا زیبا نکی گزر گئی دی راتی اپریشن زیبا آسید آسی بے سولائی ہے رائی تار شار نوا باز تو دارا شروع ہو جے اور ایڈ زی تنم زگا مازی تارا اپریشن سولائی دا آسے ان ہنن ہنن ہدن ہوئی لے زیان نکی کیل سی سی آسید آسے کیل سی سیر مون تو یار بعد آر گوا زیبا نکی جمباتان سالوما ہوئی را آسے گوا سالوما ہوئی را گوا زیبا نکی بریش آسید آسے ای بات یار بعد آر زیبا نکی پیویلیون زیبا نکی بکیت بنتا ہم مازی ریا بجونے یار مازی یار بعد آر ایتارا زیبا اپریشن سالائی دا آسے ای با سالوما ہوئی جول دے اندلا بیشا بیشی ملیشا دیشار عوام پابلک حکل ترو تو حکم اتر ہاں سے زاگا ای نمازی ڈالا شفان اللہ بعد دیشتا مانشو کل حیٹ تحاڑی گوری تھالا گوری ڈالا بڑلا گوری دے دیکی بعد دے اور اسپیشلی زیان نکی شوٹی دن شوتی دینار حد دو ہلے روی بار دین زین لانے کی شنی بار فورا گئے گوئی روی بار رائٹ گولے رائٹو تو ترہ دوری ورے فورا روی بار گونا دین ریا ہی بولدے کھولا لام فرم مزے مانو شکل اللہ علیہ رہے خولی دیوا مانے شوتی دین تو دین ایو مزے بیشا بیشا بات دیشتا مانو شکل زیادہ یہ نمز زیرے ٹھالا گوا تو یہ نہوئی فاری بعد حکمت ترو تو اپریشن ہو تو دے راتی با سالائی دے ریا اور اپریشن ای بارے انڈیلا مانی کی نحو ملیشا دیشور انڈیلا زیبانی کی اگوا ایک تو پنگر ایمیگریشن زیبان ناول دے انڈیلا توان جعفر ابن امبو ہوئی رہے نام بجونیا امبو تہا ہوئی رہے نام ای بول دے تین بلن کے تو پنگر آر ایمیگریشن اور ای بائی یہ نیجے بازے زیبما داری گوری ہو رہے آر انڈیلا سالش دعا حسان سے ایمیگریشن آر ڈولی بریلی دیپارمنٹ تو میلی ہو رہے اپریشن زیبا آسید آسید با سولائی ہے انہی رہے حبر پر لکھا آر ای با اپریشن سولائی بیشن مازے بولے بیشا بیشی مارشو کل انڈیلا دائم اللہ انگولی اور کوشی جو جل لیکن لورائی رہے زارے دوری والا کوشی جو بیکن ہو رہی طرح دوری اور کامیاب ہوئی دوری والا ہی دیریا زارے زارے طرح لوت فائدہ آسی خونکہ دائنے ہمارے یار مازے زیادہ یا نمازے بولے ٹوٹل انڈیلا ایشو کری وہاں ساں سے بات دیشتا منچوری طرح لوت فائیے اور سگ گجے سگ گری بعدین تو تیریش اگو منچوری طرح گرافتر گجے زیترار بوشل دے انج بسر تو درہ دوری ہو رہے فانداج بسر دوری بیان امازے تو ادارار گلتیو دو دے کی ڈوکومن اور معامل آلوی رحمانی کسو مجھو تو ڈوکومن نہیں یار کسو مجھو ڈوکومن اسپائر ہوگی کوئی انڈلہ ڈولی بریلہ معامل آریا بجونے یار بادار موشن بکندر لوی رہے زیانی کی ڈیپورٹ امیگریشن بکی جلی کولا لامفورا سے دا سے ایڈے لوگیے کوئی ان پھر ہمار ماز لکھے تو یہ حاضر ہو رہے ان انرہ تو زانون صاحب ہے انہوں لائیں اراغی بہت ہوئی دے آسے تو یہ لائیں انرہ رہ زانہ دی دے کسو بہ اندو تو فائدہ نہ ہوئیو بیشی بہ اندے بین اندے ایبارتہ سو بری بھری بو کیولان حدو ہوئے بیشا مانشو کولینڈی لائے ملیشار حدو زگا مزے شکو بارو دن شوٹی اور کسو زگا مزے روی بارو دن شوٹی تو دن ای نمازی زیورے زگایی آمار ٹھونم مازی یا تو باندار مازی بانگلار برما رکیو کے دوان زارار آتر ہماز ایرے ہٹی ہڈی ٹالا ٹالی گرو گئی تو زگایی نمازی لیلا بانی کینہ ہو آرہ تھوڑا سیدے دیشے آمار کسو آمان پابلی کو کلے حکومت اور ہاں سے ریپورٹ جانا لے حکومتی ہو تو دے حکومت اور ذمہ داری آدائی گرے تے آدائی گرو دے دے تے کسو مانوش نوزانی ہو رہے بازی جاگو ہے تا لابولی ہو رہے زانی والا لابولی ہو رہے ان ہوا زادی بجن آیا ہوئی تو سالے بیشی آسے باڑی مزے آن رہی برو تحصل گری بھاری بھائی فائلے ویڈیو شیئر ماری بھائی انہ زونے زانی ہو رہے تے مومی کیا تو آرہو آن رہا لائن دلیا دولیا بری لیا ہو رہا ہو رہی لیا رہا زائی بھو تا ہی بیشا بیشی بیشا اکسر یا تھا برین بیشی آنی دیکھ اللہ ہم دو ہلے ان آرہ کم ہوتو بیشی میں جو تو ضرورت ہے تا لابولی السلام علیکم